السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو، آپ سب کو اس وقت ہم الہلال انٹرنیشنل سکول ٹنگڈار کی طرف سے خوش آمدید کرتے ہیں. یہ جو آپ بڑی خوبصورت اور حسین وادی دیکھ رہے ہو، اور یہاں پر اس وقت کچھ بچے بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، اور کچھ مرد بھی ہیں، اور یہ جو ہرے بھرے سرسبز جنگلات آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سوئٹزرلینڈ نہیں ہے، یہ کپوارا ڈسٹرکٹ کا ایک ایسا علاقہ ہے جہاں پر لوگ پکنک پر آتے ہیں. اور یہاں پر جو آپ یہ سامنے دیکھ رہے ہیں، ایک آدمی جو کہ نہانے کی کوشش کر رہا ہے، جس کے ساتھ ایک دو اور بھی ہیں، اور ایک لڑکا بھی ہے جو کہ نہانا چاہتے ہیں. یہ ہیں فرحان قریشی جو ہمارے سامنے کھڑا ہوا، اور یہ ہیں نعیم. تو ان بچوں نے، یہ محمد رضوان، محمد شاہد جو کہ الہلال انٹرنیشنل سکول میں زیر تعلیم ہے، یہ بھی یہاں پر، یہ نعیم مشکور اس کے ساتھ ہے، اس وقت کھوڑپورہ سے دونوں تعلق رکھتے ہیں. تو ان وادیوں میں آنے کا مقصد یہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیں، ہم اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی خوبصورتی کو دیکھیں. تو افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ کل ہی میرے ایک دوست جو کہ پنجاب سے آئے تھے، اور اس کے ساتھ کچھ 13 لوگ تھے، تو جب وہ یہاں آئے، بالتل سے ان کو واپس کیا گیا، یہ بہانہ کر کے کہ پوری کشمیر میں کرفیو ہے، یہاں ٹیررسٹ ہے، پتہ نہیں کیا کیا بتایا گیا، تو آرمی کے دوارا. تو یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ اس سے مجھ سے جب رابطہ کیا تو یہ کہا کہ بھائی ہم یہاں پر کہیں نہیں جا سکتے ہیں، ہمیں ارادے تو بہت سارے تھے کشمیر دیکھنے کے، لیکن ان کا یہ جو خواب تھا کشمیر آ کر کشمیر دیکھنے کا، وہ ادھورا رہ گیا. تو امید کرتا ہوں میں انشاءاللہ وہ اگلے سال ہمارے ساتھ پھر سے آئیں، اور میں ان کو یہاں پر گھمانے لے جاؤں. فی الحال ویڈیو کو ختم کرتے ہیں. لائک، شیئر کریں.